बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 नवंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के हक़ में इतना बड़ा फ़ैसला सामने आया है और सरकारी जो केसेस हैं रोज़ाना की बुनियाद पर कलअदम हो रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर जो इमरान खान को बरीयत दी जा रही है। आज जो जज साहब हैं यासर महमूद चौधरी साहब जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं इस्लामाबाद के, उन्होंने जो फ़ैसला दिया है वो बड़ा निराला है। उसकी वजह ये है कि उन्होंने पूरा जो सरकार की अब तक की मुकदमात हैं और सरकार की इमरान खान के ख़िलाफ़ बदनीयती है वो तमाम की तमाम अपने ऑर्डर में लिख दी है। और अदालत ने बताया है कि किस तरीके से ये सारा मामला, किस तरीके से ये मुकदमात हज़ारों लोगों के ख़िलाफ़ दर्ज हो जाते हैं और उसमें से निकलता क्या है और उसकी हकीकत क्या होती है वो आज बयान कर दी है। साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और बुशरा बेगम की अडयाला जेल मुकदमात में समाअत हुई और जो इमरान खान की जानिब से आज गुफ्तगू की गई है वो इंतहाई अहम है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि तोशाखाना 2 केस में जिसमें इमरान खान और बुशरा बेगम की बरीयत की दरख्वास्तें खारिज हुई थी, बुशरा बेगम की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हो चुकी है। इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर 20 नवंबर को समाअत है। उस केस में आज समाअत हुई है। तोशाखाना 2 केस में साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान और बुशरा बीबी पर आज फ़र्द जुर्म आयद करने की तारीख़ मुकर्रर की गई थी। आज फ़र्द जुर्म ना मुकर्रर हो सकी। आज शाहरुख अरजमत साहब ने इमरान खान और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ अडयाला जेल में तोशाखाना 2 केस की समाअत की। अदालत ने बुशरा बीबी को आइंदा समाअत पर पेश होने का हुक्म दे दिया। अदालत में आज बुशरा बेगम पेश ना हुई और उनकी हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त दी गई। अदालत ने आइंदा समाअत पर अदम हाज़िरी पर मुलज़मा की ज़मानत खारिज होने का नोटिस जारी करते हुए कहा कि मुलज़मा की अदम हाज़िरी की बिना पर उसके ज़मानती मुचलके ज़ब्त कर लिए जाएंगे। अब चूँकि ये ज़मानत दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जो ये अदालत है ये ख़ारिज नहीं कर सकती। इस अदालत के पास कोई ऐसा अख्तियार नहीं है कि वो ज़मानत खारिज करे। अब होना क्या है, इस तरह के जो मामलात हैं वो अगर तो छोटी अदालत की दी गई ज़मानत हो या उसी अदालत की दी गई ज़मानत हो वो ख़ुद खारिज कर सकते हैं। लेकिन जब ज़मानत दी गई हो हायर फोरम के से तो वो ये डिस्ट्रिक्ट जज हाई कोर्ट की दी गई ज़मानत को खारिज नहीं कर सकता। ये सिर्फ मुचलके खारिज कर सकता है और नए मुचलके जमा करवाने पर वो ऑर्डर जो है वो गैर मौसर हो जाएगा। लेकिन जज साहब की जानिब से और आज मीडिया के ऊपर भी यही बात सुनने को मिली कि जी ज़मानत खारिज करने का कह दिया है जी कि ज़मानत खारिज कर देंगे। ज़मानत जज साहब खारिज नहीं कर सकते और ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दी है। अगर मिस यूज़ ऑफ ज़मानत का कोई मामला है तो वो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। तो अदालत ने एक रोज़ा हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त मंजूर कर ली है बुशरा बेगम की और अब ये केस चला गया है 21 नवंबर के लिए। 21 नवंबर को समाअत होगी। इसी तरीके से बुशरा बीबी की मुकदमात से मुतल्लिक जो उनकी मुकदमात और उनकी तफसीलात लेने से मुतल्लिक मुकदमात की तफसीलात लेने से मुतल्लिक और हिफाजती ज़मानत की दरख्वास्त पर कल डिवीज़न बेंच पेशावर हाई कोर्ट में दोबारा समाअत होगी और उसमें अब हिफाजती ज़मानत में तोसी हो जाएगी और फिर इस तरीके से ये सारा मामला आगे बढ़ेगा। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच का फ़ैसला आया कि बरीयत की दरख्वास्तों को डिसाइड करें, लेकिन चूँकि आप जानते हैं कि जजेस इस तरीके से मामलात चला रहे हैं कि वो किसी भी फोरम या किसी भी अथॉरिटी का जो ऑर्डर है वो नहीं मानने को तैयार और वो अपना जो उनका एक प्रोसेस है उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो आज अदालत ने कहा जी कि बरीयत की दरख्वास्तों को हम देख लेंगे, पहले आप 342 की स्टेटमेंट जमा करवाएं। उन्होंने कहा हुजूर वाला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म आ चुका है, आप बरीयत की दरख्वास्तों पर पहले फ़ैसला करें। जज साहब ने कहा कि आज चूँकि बुशरा बेगम की हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त थी, जज साहब ने कहा जी कि आज उनकी हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त मंजूर की जाती है, कल 342 की स्टेटमेंट जमा करवाएँ। अदालत ने बुशरा बीबी की हाज़िरी से एक रोज़ा इस्तिस्ना की दरख्वास्त बीमारी की बुनियाद पर मंजूर की। ताम अदालत ने इमरान खान और बुशरा बीबी को 342 के बयान दाखिल कराने का हुक्म देते हुए कल अदालत में हाज़िर होने का हुक्म दे दिया है और अदालत ने बरीयत की दरख्वास्तों पर फ़ैसला नहीं किया। चूँकि मैंने आपको कहा कि इस वक्त बरीयत की दरख्वास्तें खारिज करने का एक ही ग्राउंड हो सकती है कि चूँकि ट्रायल कंप्लीट हो गया है, मुलज़मान की 342 के बयानात भी कलम बंद हो चुके हैं या सवालात का जवाब भी आ चुका है, तो ये एक ग्राउंड है। इसके अलावा तो मेरिट के ऊपर तो ये बरीयत की दरख्वास्तें मंजूर होना बनती हैं। तो अब बजाय इसके कानून कहता है कि जब कोई दरख्वास्त आती है पहले आप उस दरख्वास्त को डिसाइड करते हैं और फिर आगे जो ट्रायल का प्रोसीजर है उसको आगे बढ़ाते हैं। लेकिन चूँकि यहाँ और ही तरह के मामलात हैं और इस वजह से ये चीज़ें आगे बढ़ाई जा रही हैं।
دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ عمران خان کی جانب سے جو آج اڈیالہ جیل سے پیغام ہے، ان کی جو ہمشیرہ علیمہ خان نے آج میڈیا کے سامنے گفتگو کی ہے۔ عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے 24 نومبر کو صرف پارٹی کو نہیں بلکہ تمام پاکستانیوں کو باہر نکلنے کی دعوت دی ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ 8 فروری کو آپ نے ووٹ ڈالا لیکن انہوں نے آپ کو باہر نکال دیا اور چوروں کو پارلیمنٹ میں بٹھا دیا گیا، آپ اب غلام بن چکے ہیں، لہٰذا 24 نومبر کو اپنے اور اپنے بچوں کے لیے باہر نکلیں۔ عمران خان کی بات کا حوالہ دیتے ہوئے علیمہ خان نے کہا کہ جمہوریت کے 3 ستون ہیں، ایک میڈیا، دوسرا جوڈیشری اور تیسرا عوام۔ تینوں ستونوں کو تباہ کر دیا گیا ہے، میڈیا کا گلا گھونٹ دیا گیا اور VPN پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کیا کارنامے انجام دے کر گئے ہیں۔ عمران خان نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی خصوصی پیغام بھیجا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانیوں کو احساس ہونا چاہیے، اوورسیز پاکستانی اپنے ملک کے لیے نکلیں، ہم پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف نکلنا ہے اور باہر نکل کر یہ نظام قبول نہیں کرنا۔ علی محمد خان نے عمران خان کا پیغام، اچھا بیرسٹر علی ظفر صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا، ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کی جانب سے آج میڈیا جو اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد انہوں نے واضح پیغام پہنچایا ہے 24 نومبر کے لیے اور عوام پاکستان کو باہر نکلنے کا کہا ہے۔ علی محمد خان کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا اس بار پرعزم ہے اور اس بار پنجاب بھی نکل رہا ہے، پورے پاکستان سے اس بار لوگ اپنے لیڈر کی کال پر نکل رہے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں سے بھی درخواست کروں گا کہ آزادی کے لیے نکلیں۔ علی محمد خان نے کہا کہ فارم 47 والی حکومت ایک سیاسی لاش ہے جس کو لے کر شہباز شریف چل رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ ہر صورت آئین اور قانون کا بالادستی ہونی چاہیے۔ عمران خان 450 دنوں سے زیادہ جیل میں ہیں، ان کا قصور کوئی نہیں ہے۔ عمران خان نے کہا ہے کہ باہر آ کر میں سیاسی انتقام نہیں لوں گا اور باہر نکل کر صرف پاکستان کی بہتری کے لیے کام کروں گا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کی جانب سے آج جو ان کے وکلاء اور ان کے رہنماؤں کی جانب سے گفتگو کی گئی ہے۔ اب جو اصل چیز جس کے اوپر میں زیادہ بات کرنا چاہتا ہوں وہ اسلام آباد کی عدالت کا ایک فیصلہ ہے، اور عدالت میں عمران خان اور دیگر کے خلاف یہ مقدمہ تھا، اس مقدمے کا فیصلہ جاری کیا ہے۔ یہ 1200 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان تھے اور یہ ایک احتجاج اور توڑ پھوڑ کا مقدمہ تھا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت اسلام آباد کی عمران خان اور دیگر کی تھانہ آب پارہ میں، جو اسلام آباد کا تھانہ پارہ میں درج مقدمے میں بریت کا فیصلہ جاری کیا گیا، جس میں عدالت نے کہا کہ مقدمے میں پیش کی گئی کہانی ہی مشکوک ہے۔ اس میں عمران خان، فیصل وابڈا، شیخ رشید، صداقت عباسی اور چونکہ اس وقت تمام یہ لوگ نامزد تھے، جوڈیشل مجسٹریٹ تھے یاسر محمود چودھری صاحب، انہوں نے فیصلہ جاری کیا۔ عدالت نے تفصیلی فیصلے میں تحریر کیا کہ مقدمے کا ٹرائل چلایا جاتا تو تب بھی سزا ہونے کے امکانات ہی نہیں تھے۔ پروسیکیوشن نے موقف اپنایا کہ 1000 سے 1200 لوگوں نے پولیس پر حملہ کیا۔ عدالت کی جانب سے دلچسپ نوٹ کی گئی کہ 1000 سے 1200 افراد کے حملے میں ایک بھی پولیس اہلکار زخمی نہیں ہوا، کہ 1000 یا 1200 لوگ عمران خان کی ایما پر حملہ کرتے ہیں اور ایک پولیس والا بھی زخمی نہیں ہوتا۔ تحریری فیصلے میں لکھا کہ پروسیکیوشن کی جانب سے پیش کی گئی کہانی میں شکوک و شبہات اور بدنیتی ہے، مدعی مقدمے کے الزامات کو سچ ثابت نہیں کیا جا سکا۔ عدالت نے کہا کہ عمران خان اور یہ تمام لوگ یہ نہ کسی اور مقدمے میں گرفتار نہیں ہیں تو ان کو رہا کیا جائے۔ شہزاد وسیم اور اسد کیسر کو 24 فروری 2024 کو مقدمے سے بری کیا گیا تھا، باقی لوگ بھی بری ہو چکے ہیں۔ اب جج صاحب لکھتے کیا ہیں، میں آپ کو صرف ان کے 2 پیراگراف پڑھ کے سناؤں گا۔ پیراگراف نمبر 5 میں کہتے ہیں briefly the above captioned case is to the effect that above mentioned accused petitioners along with 1200 unknown persons holding PTI flags and club were marching towards 0 point while raising slogans against the government، کہ جی یہ 1000 سے 1200 لوگ تھے عمران خان اور ان کی سربراہی میں، اور یہ احتجاج کر رہے تھے 0 پوائنٹ کی طرف اور یہ حکومت کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے۔ دا انسٹنٹ FIR 728/2024 آف پارہ اسلام آباد says that the accused were apprised to disperse in view of imposition of order number under section 144، کہ پولیس والے کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ دفعہ 144 لگا ہوا ہے اور آپ یہاں پہ احتجاج یا مظاہرہ نہیں کر سکتے، but instead of doing the needful the accused petitioner became proactive and attacked the police party with clubs and stones and damaged public vehicles and also put the green belt on fire، کہ جی بجائے اس کے کہ وہ دفعہ 144 کا احترام کرتے انہوں نے وہاں پہ دھاوا بول دیا، پولیس والوں پہ پتھراؤ شروع کر دیا، ڈنڈے مارنا شروع کر دیا اور جو گرین بیلٹ تھا اس کو آگ لگا دی۔
The FIR concludes that the said accused persons violated said order under section 144 CRPC on the instigation abetment of chairman PTI کہ ان لوگوں نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی ہے اور توڑ پھوڑ کی ہے عمران خان کی ایما پر. آگے جج صاحب کیا کہتے ہیں. In the FIR, the allegation of the attack on police party has been asserted. However, it is interesting. عدالت کہتی ہے یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے, بڑا دلچسپ ہے. To note that none of police personnel has been alleged to be injured thereby. کہ 1200 لوگوں نے حملہ کیا ہے یا دھاوا بولا ہے, پتھر مارے ہیں, ڈنڈے مارے ہیں, آگ لگائی ہے, لیکن کوئی ایک پولیس والا بھی زخمی نہیں رپورٹ ہوا. As such, this fact fails to appeal the judicious mind because it is not probable that no one would be injured despite attack by 100 or 1000 or 1200 persons. عدالت کہتی ہے کہ جو میرا جوڈیشس مائنڈ ہے وہ یہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ یہ ایسی کوئی پروبیبلٹی ہو نہیں سکتی کہ 1200 بندہ دھاوا بولے اور کوئی ایک بھی زخمی نہ ہو. The FIR also indicates instigation abetment against leading of PTI. Second set of accused persons mentioned toward the end of the stand FIR. However, it is worth mentioning that no details as to nature of actus rea has been specified in this regard. As such, the mere allegation by complainant افتخار احمد ASI cannot be taken as gospel truth کہ صرف جو ایک پولیس ملازم ہے اس کی مدعیت میں یہ جو درج مقدمہ ہے اس کی کہانی کو سچا نہیں کہا جا سکتا. The second limb of incident FIR speaks in itself that it is motivated by desire to thrive wider net. انہوں نے کہا کہ دوسرا جو یہ FIR ہے یہ واضح کہہ رہی ہے کہ اس کے مقاصد کچھ اور تھے اس طرح کے مقدمات درج کرنے کے. As such, the same creates doubt in the story of prosecution. یہی وجہ ہے کہ جو سرکار کی سٹوری ہے, کہانی ہے, وہ شکوک و شبہات سے بھری ہوئی ہے. اس وجہ سے عمران خان اور وغیرہ کو اس مقدمے سے بری کیا جاتا ہے, چونکہ یہ جو مقدمہ ہے اس کے مقاصد کچھ اور ہیں, اس کی کہانی دلچسپ ہے, اس کی کہانی شکوک و شبہات پر مبنی ہے اور اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ سزا کا کیس بنتا ہو. اس وجہ سے مقدمے میں ان سب کو بری کیا جاتا ہے. اب یہ سرکار مقدمات بنا رہی ہے. آج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع ہوئی ہے کہ 62 مقدمات صرف اسلام آباد میں ہیں عمران خان کے خلاف. پھر ہر مقدمہ ردی کی ٹوکری میں جا رہا ہے. یہ آپ کے مقدمات ہیں اور یہ آپ کی کل کہانی ہے, اور چیزیں چونکہ اب تبدیل ہو رہی ہیں اور آپ کو اگلے چند دنوں میں مزید بہتری آنا شروع ہو جائے گی. اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.